बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, तमाम अहले वतन को, तमाम ओवरसीज़ पाकिस्तानियों को और पूरी उम्मत मुसलमान को दिल की गहराइयों से ईद की मुबारकबाद। स्ट्रेट अवे आपको मैं लेकर बढ़ूंगा इमरान खान साहब के उन एक या दो नहीं बल्कि तीनों पैगामात की जानिब जो कि बड़ी तेज़ी के साथ इस वक्त सोशल मीडिया के ऊपर वायरल हो रहे हैं। इमरान खान साहब का पहला पैगाम पाकिस्तानी कौम के नाम है, जिसमें उन्होंने पूरी कौम को ईद की मुबारकबाद दी। इमरान खान साहब का दूसरा पैगाम इमरान खान साहब के बेटों से गुफ्तगू पर मबनी है, जिसमें उन्होंने जजेस की जानिब इशारा किया कि वो इस वक्त पाकिस्तान के अंदर क्या कर रहे हैं। और इमरान खान साहब की तीसरी गुफ्तगू जो वायरल हो रही है वो इमरान खान साहब के साथ उनके वकला की गुफ्तगू है, जो बड़ी तेज़ी के साथ सोशल मीडिया पर शेयर की जा रही है, वायरल हो रही है। और उसमें इमरान खान साहब ने एक, दो या तीन नहीं बल्कि 4 बार फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब का जिक्र किया और इसमें अडयाला जेल के अंदर बैठे एक कर्नल साहब के हवाले से भी उनका भी जिक्र किया, जिससे कुछ नए सवालात पैदा हुए हैं। पहले मैं आपके सामने इमरान खान साहब का वो पैगाम रखूंगा जो उन्होंने ईद उल अज़हा की मुबारकबाद के हवाले से दिया था और जो कि बड़ी तेज़ी के साथ इस वक्त सोशल मीडिया पे वायरल हो रहा है। इमरान खान साहब ने कहा, ये ईद कुर्बा है जिसकी रूह अल्लाह की राह में सिद्के दिल से कुर्बानी करना है। पाकिस्तान इस वक्त जिन हालात से गुजर रहा है, इनमें सबसे बड़ी कुर्बानी हक की राह में निकलना है। हक की राह में निकलना अफजल जहाद है और पाकिस्तान को दरपेश मसाइल का उसी वक्त खात्मा हो सकता है जब ये कौम हकीकी आज़ादी की जदोजहद में किसी भी किस्म की कुर्बानी देने से गुरेज नहीं करेगी। मुझ समेत तमाम सियासी असीरान इसी नीयत से जहाद कर रहे हैं। मौलाना रूमी का कौल है कि इंसान को अल्लाह ने पर दिए हैं तो उसे चूंटी की तरह रेंगना नहीं चाहिए। हमारे लिए मशले राह होना चाहिए और तमाम पाकिस्तानियों को ईद उल अज़हा मुबारक। ये इमरान खान साहब का पैगाम पाकिस्तानी कौम के नाम। अच्छा, फिर जनाब इमरान खान साहब का पैगाम जो है वो जजेस के हवाले से, जो उन्होंने इमरान खान साहब ने अपने साहबजादों के साथ गुफ्तगू की, अपने दोनों बेटों से टेलीफोनिक गुफ्तगू की। इमरान खान ने कहा कि इस मुल्क के जजों को खुद पर शर्म आनी चाहिए। हमने 12 अदलिया से रुजू किया लेकिन उन्होंने अपनी ज़ाती मराहत के एवज़ अपने ज़मीर का सौदा कर लिया है। उन्होंने अपनी दयानतदारी बेच डाली है। वो जानते हैं कि वो मुझे तोड़ नहीं सकते, इसलिए वो मेरी अहलिया को अजियत पहुँचाते हैं। सिर्फ मुझे ब्लैकमेल करने के लिए जजेस बुशरा बीबी के साथ इस कदर गैर इंसानी सलूक की इजाज़त कैसे दे सकते हैं। उन्हें दिन के 24 घंटे कैद तन्हाई में रखा जाता है और पूरे हफ्ते में मुझसे मुलाकात के लिए महज 30 मिनट दिए जाते हैं और अक्सर तो इस मुलाकात पर भी पाबंदी आयद कर दी जाती है। इस्लाम में औरतों, बच्चों और बुजुर्गों को नुकसान पहुँचाने की ममानियत है मगर इनके मकासद बिल्कुल वाज़ेह हैं। जज मुआशरे में इंसाफ के ज़िम्मेदार होते हैं, लेकिन इस मुल्क के जजेस को खुद पर शर्म आनी चाहिए। ये गुफ्तगू इमरान खान साहब ने अपने साहबजादों से, जब इमरान खान साहब की बात हुई तो उसके बाद ये गुफ्तगू इमरान खान साहब की शेयर की गई सोशल मीडिया के ऊपर और इस वक्त ये बड़ी तेज़ी के साथ जो है वो वायरल हो रही है। फिर इमरान खान साहब ने अपने वकला से गुफ्तगू की, जिसमें इमरान खान साहब का पैगाम जो है वो बड़ा जामे है। इमरान खान साहब का पैगाम तफसीली है, वो भी मैं आपके सामने रख देता हूँ, फिर उसके मुख्तलिफ पहलुओं पर बात करते हैं। इमरान खान ने कहा कि जद्दोजहद इबारत है और हकीकी आज़ादी की जद्दोजहद के लिए मैं शहादत के लिए भी तैयार हूँ। उन्होंने कहा, इस वक्त पाकिस्तान में सिर्फ आसिम ला चल रहा है, यहाँ सिर्फ लिखे लिखाए फैसले पढ़कर सुनाए जा रहे हैं। पिछले कई साल के बेबुनियाद फैसलों और सज़ाओं की तरह तोशाखाना 2 का फैसला भी मेरे लिए कोई नई बात नहीं। ये फैसला भी जज ने बगैर किसी सबूत और कानूनी तकाजे पूरे किए बगैर जल्दबाजी में सुना दिया। हमें ये हमारे वकला को सुना तक नहीं गया। मुझे और मेरी अहलिया को मुसलसल कैद तन्हाई में रखकर ज़हनी अजियत का निशाना बनाया जा रहा है। हमारी किताबों, टीवी और मुलाकात सब पर पाबंदी है। जेल में हर कैदी टीवी देख सकता है, लेकिन मुझ पर और बुशरा बीबी पर टीवी देखने तक की भी पाबंदी लगा दी गई है। मेरे ख़ानदान की जानिब से जो किताबें भेजी जाती हैं वो जेल हुकाम की तरफ से रोक ली जाती हैं। हमें कई हफ्ते मुसलसल कैद तन्हाई में रखा जाता है। ये गैर इंसानी सलूक है, लेकिन ये सब जुल्म बर्बरियत मुझे मेरे अज़म से पीछे नहीं हटा सकता। हमारी रवायात नहीं कि औरतों और बच्चों पर जुल्म करें। हमारे दीन में तो दौराने जंग भी ख़वातीन को बख्श दिया जाता है, मगर यहाँ मैं सियासी इख्तलाफ पर ख़वातीन पर जुल्म ढाए जा रहे हैं। मेरी बहनों और दीगर ख़वातीन के साथ अडयाला जेल के बाहर जो बदसलूकी और जुल्म होता है, इस पर मुझे शदीद दुख और अफसोस है। ये जो सलूक बुशरा बीबी, डॉक्टर यास्मीन, मारंग बलोच और दीगर ख़वातीन के साथ किया जा रहा है वो इस्लामी रवायात और अखलाकियात के बरक्स है। मेरी अहलिया बुशरा बीबी को सिर्फ मुझसे बुग़्ज़ में
قید تنہائی میں ڈالا ہوا ہے، حالانکہ ان کا تو سیاست سے کوئی تعلق نہیں تھا، وہ ایک گھریلو خاتون ہے۔ عمران خان نے کہا کہ فوج میری ہے اور پاکستانی قوم کی ہے۔ جب میں عاصم منیر پر تنقید کرتا ہوں تو وہ ایک شخص پر تنقید ہے، جیسے ماضی کے ڈکٹیٹر پر ہوتی آئی ہے۔ عاصم منیر نہ تو کسی عوامی ریفرینڈر کے تحت ملک پر بیٹھا ہے، نہ عوامی ووٹ کے ذریعے آیا ہے۔ جیل میں میرے ساتھ جو کچھ بھی ہو رہا ہے ایک کرنل کے کہنے پر ہو رہا ہے جو عاصم منیر کے احکامات مانتا ہے۔ پاکستان میں قانون کی بالادستی کا جنازہ اٹھ چکا ہے۔ 2007 میں جیسے پی سی او ججز نے ڈکٹیٹر کا ساتھ دے کر عدلیہ کا تقدس پامال کیا، ان کی کوئی عزت نہیں، اور جنہوں نے ڈکٹیٹر کے خلاف مزاحمت کی وہ قوم کے ہیرو تھے۔ ایسے ہی آج کل جو ججز اس نظام کے خلاف مزاحمت کر رہے ہیں وہ ہمارے ہیروز ہیں۔ جو جج کٹ پتلی بن کر ان کے اشاروں پر ناچ رہے ہیں وہ بے ضمیر ہیں اور مشرف دور کے پی سی او ججز کے ہی برابر ہیں۔ قانون کی بالادستی اور آئین کی بحالی کی جدوجہد کے لیے انصاف لائرز فورم اور وکلاء کا فرنٹ فٹ پر آنا ناگزیر ہے۔ انصاف کا نظام ہی عوام کو تحفظ دے سکتا ہے، اس کے علاوہ نہ کوئی معاشی ترقی ممکن ہے اور نہ ہی اخلاقی۔ مجھے سلمان صفدر اور ان کی ٹیم پر اعتماد ہے۔ میں نے انہیں ہدایت کی ہے کہ بوگس فیصلوں کے خلاف اسلام آباد ہائی کورٹ میں اپیل کریں۔ سہیل آفریدی کو پیغام دیتا ہوں، جی ہاں، سہیل آفریدی کو پیغام دیتا ہوں کہ اسٹریٹ موومنٹ کی تیاری پکڑیں۔ پوری قوم کو اپنے حقوق کے لیے اٹھنا ہوگا۔ جد و جہد عبادت ہے اور میں پاکستان کی حقیقی آزادی کی جد و جہد کے لیے شہادت کے لیے بھی تیار ہوں۔ جی ہاں، ناحق قید عمران خان صاحب سابق وزیر اعظم پاکستان کے اڈیالہ جیل میں جب ملٹری سٹائل ٹرائل کے جو ان کا کر کے فیصلہ آیا توشہ خانہ 2 کا، تو عمران خان نے 20 دسمبر 2025 کو یعنی آج سے تقریباً 5 ماہ پہلے یہ پیغام دیا تھا پاکستانی قوم کے نام۔ یہ وکلا گفتگو تھی، وکلا کے ساتھ گفتگو پر مبنی یہ وہ آخری پیغام ہے عمران خان صاحب تک کا جو پاکستانی عوام تک پہنچا، اور آج عید کے پہلے دن بڑی تیزی کے ساتھ وائرل ہو رہا ہے۔ اس کو سوشل میڈیا کے اوپر بار بار شیئر کیا جا رہا ہے۔ آپ بھی اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لائک سبسکرائب کریں اور شیئر کریں، چینل کو جو ہے وہ سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، زیادہ سے زیادہ پاکستانی عوام تک، پوری دنیا تک پہنچائیں۔ اور اس کو خاص طور پر سہیل خان آفریدی صاحب کو بھی سوشل میڈیا کے اوپر ٹیگ کیا جا رہا ہے۔ انہیں بتایا جا رہا ہے کہ آپ کی ملاقاتیں کرنے کے حوالے سے خبریں آ رہی ہیں جو کہ آپ نے پاکستانی اسٹیبلشمنٹ کے نمائندے محسن نقوی صاحب نے کی۔ عمران خان صاحب نے آپ کو جس اسٹریٹ موومنٹ کی تیاری کا پیغام دیا تھا وہ کہاں گئی؟ خبریں اس قسم کی بھی ان دنوں آ رہی ہیں کہ گروپ بن چکا ہے سہیل خان آفریدی صاحب کے خلاف، اور کہا جا رہا ہے کہ سہیل خان آفریدی صاحب کے اوپر دباؤ ڈالا جا رہا ہے کہ آپ اسٹریٹ موومنٹ کی تیاری کریں، کیونکہ عمران خان صاحب نے آپ کو یہی پیغام بھیجا تھا۔ دوسرا پیغام عمران خان صاحب نے جو اپنے بیٹوں سے گفتگو کی تھی وہ جناب اس کو بھی اس وقت جو ہے وہ جو عرصہ گزر چکا ہے وہ بھی جناب 2 ماہ سے زائد کا ہے۔ 21 مارچ 2026 کو عمران خان صاحب نے اڈیالہ جیل میں جو ہے وہ جب ان کے بیٹوں کی ٹیلی فونک گفتگو عمران خان صاحب سے ایک لمبے عرصے بعد کروائی گئی، تو 21 مارچ 2026 کو یہ پیغام عمران خان صاحب کا بیٹوں کے ذریعے باہر آیا تھا، اور اس وقت سے لے کے اپنے بچوں کے ساتھ گفتگو پر مشتمل عمران خان صاحب کا کوئی پیغام باہر نہیں آیا، نہ ہی گفتگو ہوئی، نہ ہی کوئی پیغام آیا، اور اس بات کو بھی اب تقریباً 2 ماہ گزر چکے ہیں۔ اور اگر بات کی جائے اگر عید کے حوالے سے پیغام کی تو پچھلی عید پر، جی ہاں، یہ جناب بات ہے جون 2026 کی، 5 جون 2026 کو سابق وزیر اعظم عمران خان صاحب نے عید الاضحیٰ کے موقع پر اڈیالہ جیل سے پاکستانی قوم کے نام خصوصی پیغام جو ہے وہ بھیجا تھا، اور اس کے بعد سے پھر عمران خان صاحب کا پیغام یہ جو گزشتہ چھوٹی عید گزری اس کے اوپر بھی نہیں آیا۔ آج بڑی عید ہے، اس موقع پر بھی عمران خان صاحب سے، عمران خان کے اہل خانہ کو، عمران خان کی بہنوں کو ان سے ملاقاتوں کی اجازت جو ہے وہ نہیں دی جا رہی۔ پہلے ابتدائی سطح پر کچھ اس قسم کی خبریں آئیں کہ شاید اس قسم کی اجازت دی جائے گی، اس وقت بھی یہ دعویٰ کیا جا رہا ہے کہ ممکنہ طور پر آج، کل یا پرسوں کسی وقت اجازت دی جا سکتی ہے، لیکن اس وقت تک صبح جو ہے وہ ابھی تک عمران خان صاحب اور عمران خان صاحب کی بہنوں کی ملاقات کے حوالے سے یا عمران خان صاحب کی فیملی کی ان کی ملاقات کے حوالے سے کوئی کنفرمیشن نہیں ہے۔ سوشل میڈیا کے اوپر پوری پاکستانی عوام پوچھ رہی ہے، اور بلکہ میں اگر ذکر کروں، اب سے تھوڑی دیر پہلے میں نے نماز عید ادا کی، اور عید کی نماز ادا کرنے کے بعد گپ شپ، قربانی کا موقع، وہاں یار دوست آپس میں جب گفتگو کر رہے تھے، بات کر رہے تھے، چاہے وہ بچے ہوں، چاہے بوڑھے ہوں، جوان ہوں، وہ اپنی دیگر گفتگو کے ساتھ ایک چیز جو ان کے جو ہے وہ زبان پر تھی، جس کے اوپر وہ ایک دوسرے سے استفسار کر رہے تھے، وہ یہی پوچھ رہے تھے کہ کیا عمران خان صاحب کا کوئی پیغام آیا،
کیا عمران خان صاحب کی فیملی کے ساتھ ان کی کوئی ملاقات ہوئی اور ایک دوسرے سے وہ پوچھ رہے تھے کہ عمران خان صاحب کی رہائی کب ہوگی؟ یعنی آج بھی پاکستانی قوم جو ہے وہ عمران خان صاحب کے حوالے سے کنسرن ہے، انہیں پیار کرتی ہے اور ایک دوسرے سے پوچھتی ہے عمران خان صاحب کے حوالے سے، اور جس کے پاس بھی عمران خان صاحب کے حوالے سے کوئی بھی چھوٹی سی تھوڑی سی خبر ہوتی ہے اس سے وہ یقیناً پوچھتے ہیں کہ جناب آپ کے پاس اس حوالے سے مزید جو ہیں وہ کیا اطلاعات ہیں۔ صورتحال اس وقت یہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کی قیادت جسے مکمل طور پر مینج کیے جانے کی اطلاعات ہیں، پاکستانی عوام قطعاً ان کے اوپر یقین کرنے کو تیار نہیں، اور آج ایک بار پھر اس عید کے موقع پہ وہ یہی جو ہے وہ نعرہ لگا رہی ہے کہ عمران خان صاحب کے ساتھ مل کر پاکستان کے اندر حقیقی آزادی کا جو خواب ہے وہ پورا کریں گے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ نئی ویڈیو کے ساتھ جلد حاضر ہوں گے۔ اللہ نے کے بعد۔